اب میں درخواست گزار ہوں قاسمی نسبتوں کے وارث علوم نانوتوی کے امین دارالعلوم وقف دیوبند کے موقر محتمم جانشین خطیب الاسلام حضرت مولانا محمد صفیان صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ سے حضرت والا اپنے تأثرات اور اظہار خیال سے ہم سب کو مستفیض فرما. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد. صدر گرامی قدر حضرت مولانا قاری محمد عثمان صاحب دامت برکاتہم عالیہ, مخدوم ملت حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم عالیہ, اور اس سیمینار کے روح رواں برادر مکرم جناب حضرت مولانا سید محمود اسد مدنی صاحب اور ان کے رفقائے کار اصحاب علم و فضل اور علماء کرام اور پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مہمانان مکرم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس عظیم الشان اور نہایت باوقار سیمینار میں شرکت کو میں اپنے لیے سعادت بھی سمجھتا ہوں اور یہ میرے لیے مجھے مسرت بھی ہے, اور میں شکر گزار ہوں برادر مکرم جناب مولانا محمود اسد مدنی صاحب اور ان کے رفقائے کار کا کہ ان کی نہایت مخلصانہ دعوت کے سبب مجھے یہ موقع فراہم ہوا اور آپ حضرات کی زیارت کا اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا. جہاں تک اس سیمینار کا تعلق ہے, اس تعلق سے بہت ساری مفید اور کارآمد باتیں آپ حضرات کے علم میں آئی ہیں, اور جمعیت علماء ہند کی تاریخ کے ذمن میں حضرت مولانا سید اشرف مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا بہت پرمغز خطاب اور بہت معلوماتی, یعنی اگر میں یہ کہوں کہ بہت ساری باتیں وہ ہیں کہ جو میں پہلی مرتبہ سن رہا ہوں, یہ میری کمی ہے. بہرحال اس وقت مزید کوئی بات تو میں کیا کہوں, یہاں اصحاب علم و فضل کی حضرات موجود ہیں, لیکن ایک چیز جس کی طرف مجھے خیال ہوتا ہے اور اکثر میں اس کا ذکر بھی کیا کرتا ہوں, اور حضرت صدر محترم نے اپنے خطبہ افتتاحیہ میں اس کا ذکر بھی فرمایا ہے, کہ اس طرح کے سیمیناروں کا مقصد محض ایک اجلاس یا اجتماع کا انعقاد نہیں ہے, بلکہ شخصیات کی خدمات کے ضمن میں اپنی تاریخ کی یاد دیانی اور اس کا مذاکرہ مقصود ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اگر ہم دیکھیں تو یہ تکوینی نظام ہے, ایک وہ نظام ہے جو ہمیں اپنی آنکھوں سے نظر آتا ہے, اور ایک تکوینی نظام ہے, کام جو ہے وہ سارا اسی تکوینی نظام کے تحت چلتا ہے. ہم تاریخ پر نظر ڈالتے ہیں تو ایک بات بڑے نمایاں اور واضح طریقے پر ہمارے سامنے آتی ہے کہ اس پوری 1400 سالہ تاریخ کے اندر کوئی صدی اور کوئی صدی کا کوئی عشرہ ایسا نہیں گزرا کہ جبکہ اسلام کو چیلنجز کا سامنا نہ ہوا. مختلف نوعیتیں مختلف سطحوں سے چیلنجز کا سامنا ہوا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی دور اور وقت کے تقاضوں کے لحاظ سے افراد کار اور رجال کار پیدا فرمائے, اور انہوں نے اس کا بھرپور مقابلہ کیا. ایک تسلسل ہے,
آج کے دور کے اندر اور خاص طور پر نوجوانوں میں جو مدارس کے طلبہ ہیں ان میں میں محسوس کرتا ہوں کہ ایک مایوسی کا عنصر پایا جاتا ہے. اس کے کیا اسباب ہیں؟ میں اپنے ناقص مطالعے کے اندر میں کے ذریعے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی کچھ وجوہات ہیں. ہم جب تاریخ کا جائزہ لیتے ہیں تو کم و بیش تمام محققین اس بات پر متفق الرائے ہیں کہ اسلام کی 1400 سالہ تاریخ کے اندر سب سے زیادہ کٹھن اور سب سے زیادہ ہولناک وقت اگر اسلام پر گزرا ہے تو وہ تاتاریوں کی یورش و یلغار کا وقت تھا، جبکہ لاکھوں مسلمانوں کو تہ تیب کر دیا گیا تھا. لیکن فرق ہے، اس قوم کے پاس کیونکہ کوئی پیغام کوئی ایجنڈا نہیں تھا، اس لیے وہ مسلمانوں کے خاکستر میں دبی ہوئی وہ ان کی دینی اور اسلامی حمیت اور وہ تہذیبی وراثت جو تھی وہ 50-60 سالوں کے اندر دوبارہ واپس آ گئی. انہوں نے آنے کے بعد یہ نہیں دیکھا کہ آپ کے یہاں مدارس کے اندر کیا پڑھایا جا رہا ہے، فقہ کے اندر کیا پڑھایا جا رہا ہے، حدیث میں کیا پڑھایا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے پاس کوئی ایجنڈا نہیں تھا. لیکن آج کا دور خاص طور پر وہ یہ ہے کہ جب آپ کا مراقبہ کیا جا رہا ہے، ہر چیز پر آپ کا پیچھا کیا جا رہا ہے، آپ کی تہذیب، آپ کا تمدن، آپ کی وراثت، آپ کی تاریخ، کون سی چیز ہے کہ جس پر نظر نہیں ہے؟ نوبت بڑی یا رسید کہ آپ کے گھروں کے اندر، باورچی خانوں کے اندر، آپ کے ہانڈیوں کے اندر کیا پک رہا ہے، وہ بھی جستجو کا ایک دائرہ ہے، ان کے دائرہ. بے شک یہ سخت حالات، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے زیادہ سخت حالات ہیں، لیکن مایوسی کی کوئی وجہ نہیں ہے. مایوسی کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے طلبہ اپنے اکابر اور اپنے اسلاف کی تاریخ سے ناواقف ہے، ان کی عظمت، ان کے حوصلہ، ان کی ہمتیں، ان کے کارنامے ان سے ناواقف ہیں، اور اہل مدارس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان اکابر کی تاریخ سے، ان کے کارناموں سے ان کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہے، واقف کراتے رہے، جس سے ایک حوصلہ ملے گا، ایک ہمت ملے گی. اور الحمدللہ یہ کام جمعیت العلمائے ہند کے اسٹیج سے آج سے نہیں بہت پہلے سے ہو رہا، اور یہ بہت مستحسن قدم ہے کہ اس طرح کے سیمیناروں کا انعقاد پروگرام کے تحت کیا جا رہا ہے کہ وہ شخصیات کے جو تاریخ میں روپوش ہو گئی زمانے کے بہت کی وجہ سے، ان کے کارنامے سامنے آئے، اس سے ایک حوصلہ ملے گا، ایک ہمت ملے گی. مشکل حالات کے اندر کام کیسے کیا جاتا ہے وہ اس سے واقف ہوں گے، کیونکہ چراغ سے چراغ جلتا ہے. یہ وہی چراغ تو ہے جو آج سے 100 سال پہلے جو روشن کیا گیا تھا، حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن صاحب علیہ رحمہ. پھر وہ تمام صفات، وہ تمام عظیمتیں، وہ تمام حوصلے، وہ تمام جوش اور تمام ولولے منتقل ہوئے حضرت شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی علیہ رحمہ. اور اللہ تعالیٰ نے، یہ تقویمی نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہندوستان کی امت مسلمہ میں اجتماعیت پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس خانوادے کو منتخب فرمایا، جنہوں نے اپنے اپنے دور، اپنے اپنے وقت اور حالات کے لحاظ سے بڑے دور رس فیصلے کیے، اور اس کے دور رس نتائج یہ انہیں کی دور رس نگاہی تھی کہ وہ وقتی حالات نہیں تھے کہ وہ 1920 کے یا اس سے پہلے کے جب خلافت عثمانیہ کا چراغ ٹن ٹنا رہا تھا، بجھنے کو تھا، اور اس کے اور اس استبدادی طاقتوں کے جو اثرات تھے وہ ہندوستان میں نہیں بلکہ پورے عالم اسلام میں اس سے پکڑے اور مرتب ہو رہے تھے. یہ ان کی دورس نگاہیں تھیں کہ انہوں نے بھاپ لیا تھا کہ آنے والا وقت مسلمانوں کے لیے کس طرح کی آزمائش لے کر آنے والا ہے. اور یہ وہ تقویمی نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہی آباد اور انہی حالات اور
وقت کے تقاضوں کے مطابق اللہ تعالیٰ افراد کار بھی پیدا کرتے رہے. جمعیت العلماء کی پوری تاریخ اس بات کی شاہد اور گواہ ہے کہ آج جمعیت العلماء کی قیادت میں یہ مضطرب حالات جو ملک کے ہیں اس میں جو حوصلہ مسلمانوں کو حاصل ہے بلا خوف تردید کہا جا سکتا ہے کہ وہ جمعیت العلماء کی کارناموں سے. بہرحال وقت کم ہے, مجھے حکم دیا میرے بزرگوں نے میرے بڑوں نے کہ میں کچھ عرض کروں. یہ چند ٹوٹی بوٹی باتیں تھیں جو میں نے عرض کی. میں آخر میں ایک مرتبہ پھر ہدیہ تبلیغ پیش کرتا ہوں, بہت بہت مبارکباد اور دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام ذمہ داران جمعیت العلماء کی خدمت میں. اللہ تعالیٰ ان کی ان خدمات کو اور ان کوششوں کو برابر فرمائے اور اس کو امت کے لیے نافع بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.